نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين محبوب رب العالمين جيد مقتدر علماء کرام جہاں دوست بیٹھے تھے بس نہ لائیں کسی کو آپ یہیں بیٹھے رہیں جید و مقتدر علماء کرام محتشم صوفیاء اعظام انتہائی قابل تکریم تمام حاضرین گرامی مرتبت جس آیہ کریمہ کو میں نے تلاوت سے خود کو اور سماعت سے آپ کو مشرف کیا ہے یہ ہمارے صوفیاء اعظام اور علماء کرام اور عاشقین رسول کریم علیہ السلام کا محبوب ترین خطبہ اور عنوان سخن ہے سبحان اللہ جس نے بھی اپنی زندگی میں اپنے کلام کو مقبول اور حسین اور محتم بشان بنانے کی آرزو رکھی ہے اس نے اس آیہ کریمہ کو زیب عنوان بنایا ہے ابھی علامہ چشتی صاحب خوبصورت پیرائے میں نسبت فیضان نسبت اور غلامی کے پاکیزہ عنوان پر ارشادات صادر فرما رہے تھے میری طبیعت طویل نشست کو برداشت کرتی تو میں باقی علماء کرام کے پاکیزہ کلام سے محظوظ ہوتا اور آپ بھی یقیناً متکیف ہوتے واصفین رسول کریم علیہ السلام نعت خوان حضرات ان کا پاکیزہ جذبہ جب لفظوں میں تحلیل ہو کر سید الکونین کے حضور مجسمہ عقیدت بن کر حاضر ہوتا ہے تو اس میں پڑھنے والے اور سننے والے سب شریک سفر ہوتے ہیں لیکن یہ محفل ہماری نہیں ہے یہ محفل ہماری نہیں یہ محفل ہماری ہوتی تو اتنا سکون اور اتنی نورانیت نہ ہوتی یہ محفل ہوتی تو یہ دلبستگی یہ رانائی یہ کیفیت اور یہ دل ربائی یہ ہماری نہیں ہے جن کے نام سے دو عالم کو سکون ہے انہی کے نام پر یہ محفل قربان ہوئی ہے اس لیے بات بھی انہی کی ہے اور محفل بھی انہی کی ہے اللہ رب العالمین نے جس طرف کائنات کو متوجہ فرمایا وہ بھی اپنے محبوب کی زبان ترجمان کلام الرحمن وہ بھی اپنے کلام بزبان تفسیر مشیت رحمان جناب محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد ہوتا ہے قل سبحان اللہ میرے محبوب مجھے اچھا لگتا ہے سبحان اللہ کہ آپ بولتے جائیں اور میں اور کائنات سنتے رہیں بولیں آپ سبحان اللہ میرے محبوب بولو خدا خود فرماتا ہے قل بولیں نا آپ دیکھو کیا انداز ہے میرے محبوب قل کائنات منتظر ہے میرے محبوب بولو نا عرش و فرش والے سب سننے کے لیے بے تاب ہیں اور ارشاد کیا ہے ان کنتم تحبون اللہ ترجمے سے پہلے میں تمہید رکھتا ہوں کہ ہے کوئی ایسا جو دنیا اور آخرت کی شادکامیوں کا آرزو مند ہو جو دنیا اور عقبہ کی کامیابیوں میں فائز المرامی کا جستجو رکھنے والا ہو اور وہ طالب حب خدا نہ ہو وہ طالب خدا نہ ہو مشرق میں ہوں یا مغرب میں شمال میں ہوں یا جنوب میں عرش میں ہوں یا فرش میں عرش پر ہوں یا فرش پر صحرا میں ہوں یا دریا میں خلا میں ہوں فضا میں یا صفوف سما میں یا عرش اولا پر جہاں جہاں کوئی ہوگا محبوب ایک ہی ہے اور سب کی توجہ ادھر ہے مخلوق کا محبوب ایک خالق ہے عرشوں کا محبوب وہی ہے فرشوں کا محبوب وہی ہے وہ ہوش و طیور کا نار و نور کا محبوب وہی ہے زمین و زمان کا مکین و مکان کا ملک فلک سمک کا محبوب وہی ایک ہے اور وہ ایک کہتا ہے کہ سارا جہان انبیاء و ملائک مرسلین مؤخرین و متقدمین نیک عام و خاص ان سب کا محبوب میں ہوں اور سب کا محبوب ہو کر میں بھی کسی کا محب ہوں وہ بھی ایک ہی ہے وہ بھی ایک ہے ساری کائنات میری طالب ہے ساری کائنات کا محبوب میں ہوں اور میرا محبوب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے ارشاد فرمائے ان کنتم تحبون اللہ واقعی اگر تم مجھ سے پیار کرنا ہی چاہتے ہو تو کرو یہ حق بنتا ہے رزق میں نے دیا زندگی میں نے دی عقل میں نے دی شکل میں نے دی چلنا پھرنا میں نے سکھایا اٹھنا بیٹھنا میں نے دیا بولنے کی قوت میں نے دی سمجھنے کی طاقت میں نے دی بصارت میں نے دی بصیرت میں نے دی رفتار گفتار کردار کی طاقتوں سے مالا مال میں نے کیا تمہیں بیوی بچے ماں والدین خیش و اکارت دنیا دولت تاج راج امانت دیانت سروت جلالت سترت یہ